काफ़ी सारे दोस्तों के मैच। जी, आवाज़ आ रही है? हाँ जी। जी, खालिद भाई क्या हाल है? ठीक हो? बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी जी। अच्छा, ऐसी बात है कि बहुत सारे दोस्तों के मैसेजेस आते हैं कि ये पेड सर्विस क्या होती है और चैनल चेकिंग क्या होता है? ये कैसे चेक होता है और इसके लिए लिंक देना पड़ता है या पूरे चैनल की जो अथॉरिटी होती है, पूरा चैनल देना पड़ता है? तो भाई इसके हवाले से मैं आपको बताता चलूँ कि अगर आपने चैनल चेक करवाना है तो फिर खाली ये आपने पूछना है कि इसको देख के बताएँ कि ये मेरा चैनल ठीक है या नहीं ठीक। तो फिर उसके लिए लिंक ही काफ़ी है। और अगर आपने चैनल ठीक करवाना है, उसकी मुकम्मल सेटिंग करवानी है, उसकी एसईओ करवानी है, तो फिर उसका जो है ना आपको अकाउंट ही देना पड़ेगा, अकाउंट लॉगिन होगा तो उसकी मुकम्मल सेटिंग होगी। जी भाई, आसिफ भाई क्या हाल है? ठीक हो? मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया। और नबील भाई किधर हैं आप? अभी तक आप आए नहीं। उस्मान भाई जल्दी आ जाएं ज़रा, थोड़ी देर ही बैठना है मैंने, फिर बंद कर देना है इंशाल्लाह। और सुनाए जी, किसी भाई ने कोई सवाल पूछना है तो सवाल पूछ सकता है। और अगर किसी ने पेड प्रमोशन करवानी है, अपना चैनल ठीक करवाना है, चैनल चेक करवाना है, तो वो भी करवा सकता है। मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन में भी नंबर मैंने दिया हुआ है, और ये जो कवर पेज होता है उस पे भी मेरा नंबर लगा हुआ है। जिस भाई ने रब्ता करना है व्हाट्सएप पे रब्ता कर सकते हैं। तो जल्दी कर लें, इंशाल्लाह आपका मसला हल हो जाएगा। जितने भी सवाल जवाब हैं वो पूछ लें। खालिद भाई और सुनाएं, कैसे तबीयत है आपकी? काफ़ी दिन हो गए हैं आपने चक्कर नहीं लगाया। चक्कर लगाएं इंशाल्लाह, वो जो है ना आपका चैनल माशाल्लाह ठीक हो गया, अब ठीक चल रहा है वो भी। तो जितने भी दोस्त हैं कोशिश करें कि मैसेज करके बता दिया करें, मैसेज करके अपना सवाल किया करें कि आपको क्या प्रॉब्लम है चैनल के हवाले से, क्या मसला दरपेश है, चैनल के व्यूज़ नहीं आ रहे हैं, सब्सक्राइबर नहीं बढ़ रहे हैं, या कोई और मसला है। जो भी मसला है इंशाल्लाह उसका हल हम निकालने की कोशिश करेंगे। तो जितने भी दोस्त हैं, जितने भी बुज़ुर्ग हैं, जितने भी भाई हैं, छोटे नन्हे बच्चे हैं, अल्लाह ताला सबको खैर करे, जल्दी से आ जाएँ। जी, वसीम भाई क्या हाल है? ठीक हो? हाँ जी, बिल्कुल ठीक। बहुत शुक्रिया जी। मैसेज करते रहें और वीडियो को लाइक करते रहें और लाइव को शेयर ज़रूर करते रहें। और चैनल किसी ने चेक करवाना है तो वो भी बताइए लाज़मी, इंशाल्लाह चैनल चेकिंग के हवाले से हम आपकी भरपूर मदद करेंगे। लाइव आपकी जो सॉल्यूशन निकालेंगे आपकी प्रॉब्लम का, इंशाल्लाह आप अच्छी अर्निंग करने लग जाएँगे, आपका चैनल ग्रो करेगा। तो जल्दी से आ जाएँ भाई, लाइक करते जाएँ, कमेंट्स करते जाएँ। कमेंट में बताएँ ज़रूर कि आपको बात करने से, मैसेज करने से कोई फ़ायदा हुआ है या नहीं हुआ। तो इंशाल्लाह मैं डेली आपको ये यूट्यूब के हवाले से टिप्स दिया करूँगा। तो लाज़मी मेरी लाइव पे आप जनाब पार्टिसिपेट करें और दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि सभी दो जी अस्सलाम वालेकुम जी, थैंक यू भाई, क्या हाल है जी? मोहब्बत वाले लोग हैं जी। और वेलकम टू लाइव चैट, रिमेंबर यू गॉट जी, थैंक यू। आतिफ भाई क्या हाल है? ठीक ठाक हो? काफ़ी दिनों से काफ़ी लोगों के सवाल जमा हुए पड़े हैं, मैंने सोचा चलो आज लाइव बैठ के दोस्तों को सवालों के जवाब दे दें। तो अभी तक सभी दोस्तों को पता नहीं है क्योंकि मैं कभी लाइव नहीं बैठा, आज पहले दिन लाइव आया हूँ। तो इंशाल्लाह आस्ता आस्ता सारे दोस्तों को पता चल जाएगा कि भाई लाइव बैठते हैं और सवालों के जवाब भी देते हैं। और किसी को यूट्यूब के मतलब कोई प्रॉब्लम है,
اس کے ایڈسن اکاؤنٹ کی یا اس کی اسٹرائک کی آڈیٹنگ کے حوالے سے اگر کوئی بندہ جاننا چاہتا ہے تو وہ بھی رابطہ کر سکتا ہے انشاءاللہ۔ کچھ ہی دنوں میں انشاءاللہ آپ کو ایکسپرٹ بنا دوں گا ایڈیٹنگ کے حوالے سے، تھمبنیل کے حوالے سے۔ اگر کوئی بندہ سیکھنا چاہتا ہے گھر بیٹھے تو وہ رابطہ کر سکتا ہے۔ الحمدللہ سبھی فیلڈ میں آپ کو اچھا رسپانس ملے گا۔ بس آپ ویڈیو کو لائک کر دیں اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیں۔ کمنٹ میں بتائیں ضرور کہ آپ کو لائیو بیٹھنا کیسا لگتا ہے، لائیو بات کرنا کیسا لگتا ہے۔ تو انشاءاللہ میں روزانہ کوشش کروں گا کہ روزانہ لائیو بیٹھوں اور جتنے دوست ہیں ان کے جو مسئلے ہیں ان کا حل مل بیٹھ کر، اور جن کی ویڈیوز وائرل نہیں ہوتی، کوئی اسلامک چینل چلاتا ہے اس حوالے سے بھی رابطہ کر سکتا ہے، اس کی مفید ٹپس لے سکتا ہے، کیونکہ میرے الحمدللہ 2 اسلامک چینل ہیں، بلکہ 3 اسلامک چینل ہیں جن پر بہت اچھے ویوز اور اچھے سبسکرائبر ہیں۔ تو میں آلریڈی اسلامک چینل پر بھی کام کر رہا ہوں، اور یہ میرا بلاگنگ کا چینل ہے۔ یہ میرا ملٹیپل چیزیں ہیں اس میں جو جن پہ میں کام کرتا ہوں، بلاگ بناتا ہوں، دوستوں کے ساتھ شیئرنگ کرتا ہوں، دوستوں کو نئی نئی ٹپس بتاتا ہوں۔ تو آپ ضرور سبسکرائب کریں میرے چینل کو، دوستوں کو بھی سبسکرائب کریں، انشاءاللہ آپ کو اچھی اچھی معلومات ملیں گی۔ لائیو بیٹھیں گے تو آپ کو ہر سوال کا جواب دیں گے۔ میسج کریں، بات کر سکتے ہیں آپ، میرا واٹس ایپ نمبر ہے اس پہ بات کر سکتے ہیں۔ جتنے بھی دوست ہیں لازمی دیکھیں ویڈیو کو شیئر کریں۔ سبھی بھائی ایک کمیونٹی بن جائیں، کمیونٹی کا بہت فائدہ ہوتا ہے۔ جب کوئی کمیونٹی بنتی ہے تو وائرل ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ جتنے لوگوں کی کمیونٹی ہوگی، جتنے زیادہ لوگ اس میں شامل ہوں گے، وہ سارے چہرے متعارف ہوں گے، انٹروڈیوس ہوں گے، لوگوں کو پتہ چلے گا کہ یہ کوئی لوگ سوشل میڈیا پہ کام کرتے ہیں۔ اور وائرل ہونے کا یہ بہت آسان طریقہ ہے کہ آپ ایک اچھی سی کمیونٹی بنا لیں۔ تو کمیونٹی میں جب آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو شامل کریں گے تو آپ کی فین فالوئنگ بڑھتی جائے گی، تو آپ وائرل بھی ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ تو جلدی کریں، بس لیپ ٹاپ بند ہو گیا ہے، یہ آن کر لیتے ہیں۔ ابھی ادھر دوسرا موبائل آن پڑا ہوا ہے، یہ دیکھیں جی واٹس ایپ والا موبائل میرے ہاتھ میں ہے۔ اگر کسی بھائی نے رابطہ کرنا ہے تو وہ کر سکتا ہے۔ انشاءاللہ آپ کو آپ کے ہر سوال کا جواب ملے گا۔ چینل کے حوالے سے، یوٹیوب کے چینل کے حوالے سے آپ کو اچھا رسپانس ملے گا، اور ٹک ٹاک پہ اگر کسی کے جو ویوز نہیں آتے تو وہ بھی رابطہ کر سکتا ہے انشاءاللہ۔ اس پہ ویوز اور فالوور چٹکیوں میں زیادہ ہو جائیں گے آپ کے۔ تو لازمی آپ سبسکرائب کریں میرے چینل کو، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ آج تو بس میں ایسے بیٹھے بیٹھے میں نے سوچا کہ چلو دوستوں سے گپ شپ لگاتے ہیں لائیو بیٹھ کے۔ تو اسپیشلی انشاءاللہ کل سے لائیو بیٹھنے کا سیشن چلے گا، سبھی دوستوں کے سوالوں کے جواب ہوں گے انشاءاللہ۔ دیکھیں ابھی بہت شور ہے، بچے پیچھے شور کر رہے ہیں، تو کل انشاءاللہ کسی سیپریٹ جگہ پہ بیٹھ کے بات کریں گے تو آپ کو بھی مزہ آئے گا، مجھے بھی مزہ آئے گا۔ لائک کرتے رہیں، کمنٹ کرتے رہیں، دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے رہیں، ایک دوسرے کی حوصلہ افزائی سے انشاءاللہ آپ گرو کر سکتے ہیں۔ جی بھائیوں، تو سبھی بھائیوں سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، کیونکہ میں ولاگ بناتا ہوں اور گاؤں میں جا کے ولاگ بناتا ہوں، کوشش کرتا ہوں کہ اچھے ولاگ بنیں۔ آپ دوستوں کے لیے اچھے اچھے ولاگ بنا کے لانا میری مجبوری ہے، کیونکہ آپ میرے بھائی ہیں، دوست ہیں۔ تو آپ کو گاؤں کی سیر کروانا مجھے اچھا لگتا ہے، کیونکہ مجھے بھی اچھا لگتا ہے کہ میں گاؤں کی سیر کروں۔
ابھی ٹائم تھوڑا ہے، میں نے ایک پروگرام پہ جانا ہے، انشاءاللہ کل بیٹھیں گے، کل ملاقات ہوگی۔ تو اپنے سوال یاد کر کے رکھیے گا، کمنٹ میں بتا دیجیے گا۔ اسی ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں آپ نے ضرور بتانا ہے کہ آپ کو کون سا مسئلہ ہے، تو انشاءاللہ اس مسئلے کا حل ڈھونڈیں گے کل۔ جو بھی سوال ہے آپ اس میں کمنٹ کریں، کل ملاقات ہوگی۔ تھینک یو جی، رب رکھا، اللہ حافظ۔